الرحمن الرحیم صلی اللہ تعالی علی محمد و بارک وسلم وسلم علیہ. السلام علیکم, خوش آمدید ٹائمز گروپ پاکستان. ہر کام کا کوئی نہ کوئی مقصد, سسٹم میں آنے کا مقصد, قیمتی وقت نکالنے کا مقصد, رزق کے حلال کی جستجو. اب تمام لوگ ورنگ کے حوالے سے اپلائی کرنا چاہتے ہیں, اس حوالے سے کمپنی کے سامنے پرووائڈ کیا اوپن پلان پریزنٹیشن. جیسے پلان ہے تو شیئر ہوا تو کنفیوژن آپ کی کم نہیں ہوئی ہے, بڑھ گئی ہے. بہت سارے سوالات پیدا ہوئے ہیں, ان شاء اللہ یہ بہت سارے سوالات آپ کے 5 منٹس میں کلیئر ہوں گے. کچھ بنیادی چیزیں میں آپ کو بتا دوں. سسٹم میں آنے کے لیے فرسٹ آپ کا ٹیسٹ ہوگا, آپ پہلا رینک حاصل کریں گے 1 سٹار, اس کے بعد 3 سٹار کا رینک جس پر آپ نے $300 کی پروڈکٹ پرچیز کے معاملات اور کمپنی کے پروڈکٹ کا اپنا یوزر بننا ہے. اس کے بعد ان شاء اللہ آپ level 2 میں جاتے ہیں, پہلا چیک حاصل کرتے ہیں, اسٹیپ بائی اسٹیپ آگے بڑھتے ہیں. یہاں آپ کا کام پروڈکٹ پر ہوگا, پروڈکٹ پر پوائنٹس, اس پر رینک اور اسی پر چیک ملتا ہے. مختصر یہ سسٹم بڑھے, سمجھنے میں وقت لگے گا. اپنا تعارف کرواتے چلوں, نام ضمیر ملک, تعلق میرا پنجاب سے, وادی نمل ایک حسین وادی کا رہنے والا ہوں. اس سسٹم میں آنے سے پہلے میں ٹیچنگ کرتا تھا, میں نے 4 سال ٹیچنگ کی ہے, اس کے بعد میں نے میڈیا میں کام کیے, 3 سال میڈیا میں رہا ہوں. اس کے بعد الحمدللہ میں ٹائمز میں آیا, غلطی سے 1 سٹار بنا. اس وقت الحمدللہ میں 8 سٹار 8ویں رینک پر. اس وقت کمپنی سے الحمدللہ بہانا میں 2 لاکھ لے رہا ہوں. اس کے علاوہ کمپنی ویزے دیتی ہے, مختلف ویزے میں حاصل کر چکا. فرسٹ وزٹ میرا تھا رشیا کی سرزمین, سیکنڈ وزٹ ہے میرا چون چائنا, اور اس وقت چین چائنا کی جو بھی چائنیز زبان ہے ان میں شامل ہوں. اس وقت چائنا کے وزٹ پر دیوار چین پر میں موجود ہوں, اور یہ وزٹ میں آپ کو دلا سکتا ہوں. اس کے علاوہ الحمدللہ کمپنی گاڑی دیتی ہے, میں گاڑی حاصل کر چکا, میں اپنی گاڑی کا مالک ہوں. آپ بھی اگر اپنی لائف چینج کرنا چاہتے ہیں, سسٹم میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں, کرنا کیا ہے, جس کے ریفرنس سے آپ حاضر ہوئے ہیں اس کو آپ نے کاپی کرنا ہے, اس سے انفارمیشن ملنی ہے. ان شاء اللہ ایسا وزٹ آپ بھی حاصل کر سکتے ہیں. علم اقبال سے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں. بالکل واضح کر دوں, اس سسٹم میں آپ ملازمت کے لیے حاضر نہیں ہو رہے, آپ کو جہاں سے 8-10 ہزار کی تنخواہ نہیں ملنے والی. آپ سسٹم میں حاضر ہو رہے ہیں اپنے کریئر کی پلاننگ کے لیے. ایک اچھے کریئر کے لیے آپ کو جو کچھ چاہیے, اچھی انکم, ویزے, گاڑی, وہ سب کچھ الحمدللہ تیانشی پرووائڈ کرتی ہے. اور سسٹم کو سمجھ گئے, 2 سال میں لائف چینج. نہیں سمجھتے, دنیا کا آپ کوئی اور کام کر لیں گے, لائف چینج نہیں ہو سکتی. اگر آپ سلیکٹ ہو گئے میں دوبارہ آپ سے ملوں گا. ضمیر ملک 5 ڈیز میں ان شاء اللہ سے ملاقات ہوگی. دعاؤں کی درخواست. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.